السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں مبشر لقمان یوٹیوب چینل. تھینک یو فار اسٹینگ ٹیونڈ اینڈ تھینک یو فار واچنگ. میں نے کل پرائم منسٹر کی جو اسپیچ ہے اس کے اوپر بڑے لوگوں نے میسیجز دیے ہیں, کوئی پرائیویٹ گروپس میں بھی باتیں ہوئی ہیں, بڑی چیزیں ایکسچینج ہوئی ہیں. میں ٹویٹر کو بھی فالو کر رہا ہوں, میں نے اس پہ سلیم صافی کا بھی کامنٹس پڑھے اور منصور کے بھی, عامر متین کے بھی, روف کلاسرا کے بھی. یہ بڑے سیزنڈ لوگ ہیں سارے اور ان کی بڑی ویلیو ہے ان کی باتوں میں. اگر آپ اور ہم ان سے سیکھنا چاہیں تو یہ اب پرابلم یہ ہے کہ کل پرائم منسٹر کی اسپیچ کے دو تین مختلف اس کو اگر ہم سیگمنٹ میں کریں تو اس کے تین یا چار ڈفرینٹ سیگمنٹس بنتے ہیں. سب سے پہلے تو آبویسلی کنٹینٹ آف دا اسپیچ وہ بڑا اسٹرانگ تھا. پرائم منسٹر جو ہیں ان کو تقریر کرنا آتی ہے, یہ تقریر کا فن ان کو آتا ہے, ان کو اپنے ووٹر سے, اپنے سپورٹر سے اور عام آدمی سے کنیکٹ کرنا آتا ہے. تو وہ تو نہیں ہم ان کو سکھا سکتے, وہ تو نہیں ہم ان کو بتا سکتے کہ انہوں نے پبلک اسپیکنگ کیا کرنی ہے. ہر آدمی کے نزدیک کوئی پوائنٹس ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن میرے خیال میں جو سب سے ضروری چیزیں ہوتی ہیں جب ایک ہیڈ آف دا اسٹیٹ جب اسپیچ کرتا ہے تو تین ایلیمنٹس ضرور ہونے چاہیے اس اسپیچ میں, اور نمبر ون پالیسی, نمبر ٹو ڈائریکشن اور نمبر تھری ہوپ. یہ تین جو انگریڈینٹس ہیں یہ کسی بھی ہیڈ آف اسٹیٹ کے لیے بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہوتی ہے اور ان کو اچیو کرنے کے لیے اسپیچز جو ہوتی ہیں یا نیشنل ایڈریس جو ہوتا ہے وہ بڑا آرٹیکولیٹ ہوتا ہے. اس کے لیے بڑے اسپیچ رائٹرس ہوتے ہیں, جیسے وائٹ ہاؤس میں بھی ہیں, 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں بھی ہیں, ہر جگہ پہ ہوتے ہیں. اور اس میں کوئی کمزوری کی بات نہیں ہے, اس میں کوئی بڑائی کی بات نہیں ہے, پروفیشنلز ہیں, پروفیشنلز کا اپنا اپنا کام ہوتا ہے, اینڈ دیٹ از واٹ دے ڈو. اور لیکن خیر کنٹینٹ وائز تو میں نے کہا کہ پرائم منسٹر کی اسپیچ ہوتی, بڑے لوگ اس کو ڈسکس کریں اور اس کی تعریف کریں. جو اس کی پرابلمز ہیں نا وہ بھی بے انتہا اس باری ہوئی ہیں. سب سے پہلے تو پرائم منسٹر جو ہیں اپنے ایڈریس میں پرائم ٹائم نہیں ان کو ملا, یعنی یہ اسپیچ پی ایم کی جو تھی یہ 7 بجے ہوتی یا 8 بجے ہوتی میکسیمم, اور تو اس کا امپیکٹ ایک بہت بڑا ہونا تھا. اور آپ نے رات کو پتہ نہیں 11:30 پہ کس وقت کی, اور جس وقت آدھا ملک جو ہے وہ سو چکا ہوتا ہے باقاعدہ, تو اب وہ اگلے دن کس کے پاس اتنا ٹائم ہے کہ وہ اٹھے گا اور پوری اسپیچ دوبارہ سے سنے گا. تو وہ اپنے اپنے من پسند اخباروں سے یا ٹیلی ویژن چینل سے وہ اس کے اقتباسات لے لے گا, تو جو اس کا امپیکٹ ہونا تھا پرائم ٹائم کے اوپر وہ آبویسلی لوز ہو گیا. پرائم منسٹر کی اگر آپ دیکھیں پہلی اسپیچ جو تھی جب انہوں نے الیکشن جیتنے کے بعد کی, وہ سپر ہٹ تھی, کیونکہ انہوں نے خود اس کو پریپیئر کیا تھا, خود اس کا ٹائم انہوں نے ڈیسائیڈ کیا تھا, لکھ کر انہوں نے خود کی تھی. جو ایز پرائم منسٹر ان کا پہلا ایڈریس تھا وہ نیشنل اسمبلی کے اندر وہ ہلڑ بازی کا شکار ہوا اور وہاں پہ ان کو تنقید کا سامنا کرنا پڑا. اس کے بعد جو ٹیلی وائزڈ ایڈریس تھا ان کا وہ بہت اس کی تعریف ہوئی, اور ان کے جو ناقدین ہیں انہوں نے بھی اس کو اکنالج کیا, اگر تعریف نہیں کی تو اکنالج ضرور کیا کہ اٹ واز اے گڈ اسپیچ. انہوں نے یہ ضرور کہا کہ جی اس پہ یہ ہو سکتا تھا, یہ ہو سکتا تھا, لیکن جو کہا گیا اس کی برائی نہیں انہوں نے کی, ان آل فیئرنیس ان کے کرٹکس کے ساتھ. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کل جو اسپیچ ہوئی رات کو, سب سے پہلے تو آپ نے اس کو ٹائم اناؤنس ایک ٹائم کیا, پھر نہیں ہوا, پھر دوسرا ٹائم اناؤنس کیا, پھر نہیں ہوا, پھر آپ نے اوپن اینڈڈ چھوڑ دیا کہ جس وقت ریڈی ہو جائے گی ہم کر دیں گے. اس طرح تو آپ نے خود اپنے پرائم منسٹر کی آواز کو اور ان کی یعنی کانٹینٹ کو نان سیریس اس کو بنا دیا کہ ٹائم ہے تو دیکھ لیں, اور اگر آپ اٹھے ہوئے ہیں تو دیکھ لیں, اگر نہیں اٹھے ہوئے تو چلیں کوئی فرق نہیں, کل پتہ چل جائے گا آپ کو اس کے متعلق. دوسرا جو اس کا پروڈکشن ایلیمنٹس تھے وہ اس میں اتنی فاش قسم کی غلطیاں تھیں اور اتنی بیسک غلطیاں تھیں کہ میرا تو یعنی میں نے صبح جب دیکھا تو ایز اے پروفیشنل میں سر پکڑ کے بیٹھ گیا اپنا. مجھے یہ لگا کہ پرائم منسٹر کے ارد گرد ایسے لوگ بیٹھے ہیں جو خود چاہ رہے ہیں کہ کسی طرح آپٹیکلی ہم اپنے پی ایم کو لیٹ ڈاؤن کریں, اس کو ہم خراب کریں اور اس کو یعنی لوگوں کے آگے شرمندہ کریں, اور کبھی اسپیچ میں ایڈریس میں اس کا آواز غائب ہو جاتی ہے, کبھی تصویر غائب ہو جاتی ہے, کبھی کوئی نیوز روم کی باتیں اوور لیپ کرنا شروع ہو جاتی ہیں, بیچ میں بلیک آ جاتا ہے, فریمز آ جاتے ہیں.
آپ کو بتاؤں کہ آج کی دنیا میں 21ویں صدی میں اس طرح کے پروڈکشن لیبسز کی خاص طور پر ریکارڈڈ مٹیریل کی اس کی گنجائش ہی نہیں ہے. دنیا کے کسی ملک میں کسی چینل کو اگر آپ اس طرح کی کوئی کانٹینٹ یا پروڈکشن آپ دیتے ہیں لے جا کے, وہ ٹیپ اٹھا کے باہر پھینک دیں گے, یا اگر آپ کی ڈسک ہے تو ڈسک کو وہ آپ کے ہاتھ میں پکڑا دیں گے اور اس کو نہیں چلائیں گے. اتنی بڑی غلطیاں تھیں. اور کل رات سے 3 بجے سے میں دیکھ رہا ہوں پاکستان تحریک انصاف کے مختلف گروپس اور مختلف لوگ جو ہیں وہ ایک دوسرے کے اوپر بلیم تھروئنگ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہا ہے اس نے کیا, کو کہہ رہا ہے کیمرے وہ لے کے آیا, کو کہہ رہا ہے جی ہمیں تو ہمارے پاس تو اینالاگ ہے پی ٹی وی میں, تو اس کو کنورٹ کرنے میں ٹائم لگا, یہ ہوا. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پہلے تو سارے چیمپئن بنے ہوئے تھے اسپیچ ہونے سے پہلے, ہر آدمی اس کا اونر تھا, ہر آدمی کہہ رہا تھا کہ میں نے لکھ کے دی ہے, ہر آدمی کہہ رہا تھا کہ یہ میں کروا رہا ہوں. خود مجھے 2 لوگوں کے فون آئے, انہوں نے مجھے کہا اسپیچ میں یہ ہے یہ ہے یہ ہے, تاکہ وہ مجھے یہ بتا سکیں کہ تمہیں نہیں پتا لیکن ہم تمہیں بتا رہے ہیں ہمیں پتا ہے اسپیچ میں کیا ہے. اور پتہ نہیں ایک اللہ تعالیٰ کی مصلحت ہوتی ہے بھائی, یعنی اتنے قریبی لوگوں نے مجھے بات کی, اس کے باوجود رات کو 10 بجے شو میں میں نے نہیں کہا کہ کیا آ رہا ہے اسپیچ میں, کیونکہ مجھے میری چھٹی حس مجھے کہی تھی کہ آج جو ہے نا کچھ ان سے بھنڈ ہونے والا ہے, اور وہ ہوا. اور ایک نہیں ہوا, 2 نہیں ہوئے بلکہ متعدد ہوئے. اب صبح سے میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک دوسرے پہ بلیم تھروئنگ ہو رہی ہے. میں تو وزیر اعظم پرائم منسٹر کو یہ سجیسٹ کروں گا, ان کا ایک ہمدرد ہونے کے ناطے, ان کا ایک سپورٹر ہونے کے ناطے, اور پاکستان کا سٹیزن ہونے کے ناطے, کہ ان کی جتنی میڈیا ٹیم کے لوگ ہیں سب کو فارغ کریں. ایٹ رینڈم بھی اگر 22 کروڑ لوگوں کے نام کو ڈالیں گے نا اور اس میں سے بیلٹ کریں گے, 3-4 نام نکال لیں گے, وہ لوگ بھی ان سے بہتر کام کر سکتے ہیں, کیونکہ یہ وہاں پہ بیٹھ کے صرف انٹریگز کر رہے ہیں. ابھی تو طاہر خان کا کفن میلا نہیں ہوا تھا, سوری میرا مطلب ہے کہ ان کو ابھی بھولے نہیں ہیں لوگ کہ پرائم منسٹر سیکرٹریٹ سے کیسے ان کو نکالا گیا جو انہوں نے اپنے چینل کے اوپر لیٹ ڈاؤن کیا, وہ چیئرمین نیب کے اوپر وہ سارا کچھ کر کے تو اوپر سے یہ شروع ہو گیا. اور یہ میں آ کر بتاؤں اس میں ایک یا دو لوگ ذمہ دار نہیں ہیں, اس میں ہر ایک ذمہ دار ہے. اس میں یہ نہیں اب ہو سکتا کہ کوئی کہے کہ جی میرا بلیم نہیں ہے, مبشر لقمان آپ کو اصلی بات کا نہیں پتا. مجھے اتنا پتا ہے کہ آپ کے پاس ایک گاڈ گیون اپرچونیٹی تھی, آپ کے پاس ایک موقع تھا, لوگ سننا چاہ رہے تھے اپنے وزیر اعظم کو. ایک معاشی ڈپریشن ہے, ایک معاشی بدحالی ہے, ایک گورننس کے اوپر سوالات اٹھ رہے ہیں. اور اب صرف یہ نہیں کہ ہمارے پی ٹی آئی کے مخالفین اٹھا رہے ہیں, پی ٹی آئی کے جو سپورٹرز ہیں وہ بھی آپ کی گورننس کے اوپر اٹھا رہے ہیں. اور اب یہ بات کافی نہیں ہے کہنا کہ جی فلاں اینکر جو ہے وہ تو ہے ہی ہمارے خلاف, یا فلاں کالمسٹ تو ہمارے خلاف ہے. نہیں, کیونکہ آج جو میں ان کی باتیں پڑھ رہا ہوں وہ صحیح لگی ہیں مجھے تو, اور میں ان سے ڈس اگری نہیں کر سکتا. دس واز اے ویری بیڈ پروڈکشن, دس واز اے ویری پیتھیٹک پروڈکشن. اور اس کو یہ کہا جا رہا ہے اور پرائم منسٹر کے گرد جو میسیجز جا رہے ہیں وہ یہ جا رہے ہیں کہ جی بڑا کمال ہو گیا, یہ ہو گیا, وہ ہو گیا, اور یہ تو جلتے ہیں جی, یہ تو ایسے ہی ہے, جلس ہوتے ہیں یہ وہ. یہ میرا خیال ہے دشمنی ہے, یہ ان کے ساتھ بھی اور اپنے ساتھ بھی اور ملک کے ساتھ بھی. ہمیں سچ بولتا پڑے گا, ہمیں سچ ماننا پڑے گا. دس کوڈ ہیو بین مچ بیٹر, دس شوڈ ہیو بین فار بیٹر. اس میں کوئی ایکسکیوزز نہیں ہے, کوئی ایفس اینڈ بٹس نہیں ہے. وزیر اعظم پاکستان ہے, وہ پاکستان کے شفیق اور بڑے ہیں, اور لوگ ان کی طرف دیکھ رہے ہیں رہنمائی کے لیے. پاکستان میں کوئی بھی شخص نہیں ہے جس کو وزیر اعظم کی ذات پہ کوئی انگلی اٹھاتا ہو, جو یہ کہتا ہو کہ ان کے اپنے جعلی اکاؤنٹس ہیں, جو یہ کہتا ہو کہ ان کی زمینیں ہیں, جو یہ کہتا ہو کہ ان کے کوئی 2 نمبر کاروبار ہیں. نہیں, سب کو پتہ ہے کہ عمران خان جو ہیں فار ایز مانیٹری کرپشن از کنسرنڈ, وہ ہی از اباو بورڈ. آپ ان کی سیاست سے اختلاف کر سکتے ہیں, آپ ان کے دوستوں سے اختلاف کر سکتے ہیں, لیکن آپ ان کے آنیسٹ ہونے سے اختلاف نہیں کر سکتے, آپ ان کے پیٹریوٹک ہونے سے اختلاف نہیں کر سکتے. لیکن بات آ رہی ہے گورننس کی, بات آ رہی ہے ڈلیوری کی, اور سب سے امپورٹنٹ بات آپٹکس کی. پچھلے 10 مہینے میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت جو ہے اس میں اگر کسی چیز کی کمی رہی ہے تو وہ یہ کہ جو انہوں نے اچھے کام کیے ان کی میڈیا ٹیم وہ نہیں بتا سکی, اور جو ان سے نہیں اچھے ہوئے اس کو وہ فائر فائٹنگ بھی اس کی نہیں کر سکے. مائی ہمبل ایڈوائس ٹو دا پرائم منسٹر از کہ پلیز ان لوگوں سے بچیں, اور ہم لوگوں کو بھی بچائیں, کیونکہ یہ پاکستان کے لیے اچھے نہیں ہیں ایسے لوگ.
سبسکرائب ضرور کریے گا اس چینل کو. اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.